یو ځل بیا په خپل لانګ ټور کې او دا ټور به چې کوم دی زمونږ ناترن سایډ ته وي تقریبا 10 نه 12 دن پورې. دا دی زمونږ کلی دوسرې او د دوسرو بازار. ملګری بلال او پر سره طارق وای به موږ سره ان شاء الله په نوشهره کې میټ اپ کوي او دا غزه نه زموږ یو ځای روان کیږي. اوس به موږ سیده مردان ته او د مردان نه ان شاء الله بیا نو خاصه एक्सपेंस समूह नदी से न स्टार्ट शो होटल समूह गवा चोल दा 2800 रुपये फ्यूल. समूह नदी टूर एक्सपेंस नदी से न स्टार्ट शो गवा चोल 2800 रुपये फ्यूल. द फ्यूल यार सरा खर्चा द दी बाइक लग से वाला जगह दा 25 किलोमीटर पर लीटर वर्के और नो बाइक्स YBR शो आगा 45 125 शो आगा 40 रक्षा सुजुकी 40 प्लस वर्के नो जॉनसन RX3 बाइक दा जमा सर कम दे द फ्यूल खर्चा दा 20 ना 25 किलोमीटर पर लीटर. मर्दान मेडिकल कम्प्लेक्स मुक्रास कोलो और जमूंगा नेक्स्ट स्टॉप पे नौशेरा वाली की जगह ची नौशेरा के मिलता तारिक भाई वाला ने परसगटी और के बाजार पटू रावली सराबाज सरसरी अंदाज हुआ है माँ चिमंग बदा टूर कहूँ द 12 ना 13 दिन पूरी और पति के उमंग विजिट कहूँ द पाकिस्तान नातरन साइड में आगे के शोर मानसेरा नारायण बाबूसा टॉप अस्तोर मिनिमल गियोसाई स्कर्दू और इंशाल्लाह वापस ही बदलती राकुरम हाईवे बानी बजो इंशाल्लाह द पाकिस्तान लास्ट पॉइंट चेना बॉर्डर था और पंजराब और दार दिनों वापसी बवी गिलगित पानी शंकुरकोप पानी चंद्राल था कटाई हुई और रोज़ी हुई इंशाल्लाह के लास्ट में मेरा दस्ता और दागे ने अलावा वापस 400 देखा. तो इंशाल्लाह 2-3 मिनट इंतजार करो د دې نه پس په ډایرکټ روانګي وی لګرش کوم په طارق پای براشي موږ سره چې ایکسترا سامان دا باول ورکو. سره بس ټیکو نایټ او بیا به سبا د هغه ځای نه سټارټ کیږو او په 40 کې بس ټیکو. ناران
چونکې د سیل ځای دی خو دغه خلکو دپاره څوک چې غواړي چې نارنج کې 2-3 ورځې تېرې کړي به چیل صاحب په الملوک وویني. زمونږ دغه اراده نه مونږ به یې صرف ناران والا روټ استعمالو او ځو به مخکې. حسن ابدال کې زمونږ انټرویو شوله او مونږ د مین روډ جي ټي روډ نه ریټرن شو حسن ابدال سایډ ته. انشاءالله نوې سټاپ به زمونږ وي هریپور او هریپور نه پس به ځو منصرې ته. ویلکم ټو مانسیرا. مانسیرا کې تاسو ته هلګړی وایو او موږ رسیدو 8 بجې دي مانسیرې ته او د مانسیرا کې سټې کولو موږ ته یو دا پیدم ده چې سهار به موږ فل ډے ناران هم کراس کوو او موږ به چلاس ته شپه ورسوو.